अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बड़ी माजरत के साथ आज की वीडियो में मुझे ये बात करनी पड़ेगी कि इतना काला जादू हर तीसरे आदमी को काला जादू हर तीसरे आदमी को। और खैर से जो वो बताने वाले हैं वो भी बड़ा अनोखा अंदाज उन्होंने इख्तियार किया हुआ है। वो कहते हैं तुझे जादू करवा दिया है किसी ने, मगर किसने ये मुझे बताने का हुक्म नहीं। बस मुझे शरारत का हुक्म था, शरारत मैंने कर दी। अब तू घर जाके सोता रहे। इसी तरह ढेरों किस्म के मलंग हमारे पल्ले पड़ गए, टल पहने हुए, और वो किस्मत का हाल बताते हैं। आपका तो मुझ नहीं पता, मैंने अपने देहातों में देखा है कि सोना भी डबल करते थे, तो बाद में पता चलता था कि सिंगल भी गायब हो जाता था। मेरी बात पे तवज्जो करें दोस्तों। आप तो हम परस्ती का शिकार ना हो, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जगह जगह हजूर हमें ज़ोक देते, समझाते कि तुमने अपनी तवज्जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब रखनी है। तुमने उलझना नहीं, वरना आप कैसे मैदान में जंग के लिए निकलेंगे। फौजी कह दें हमें काला जादू हो गया, हमसे जाया नहीं जाता, तो क्या जंग होगी? नहीं होगी। कोई कह दे फलां ने असेब करा दिया है, तो हम दफ्तर नहीं जा सकते, तो क्या कारोबार ज़िंदगी चलेगा? नहीं चलेगा। अब सब किन चक्रों में पड़ गए। जादू होता है, इसकी हकीकत से इनकार नहीं, बिल्कुल इनकार नहीं। लेकिन इतना कच्चा माहौल, इतनी कमज़ोर बात, ये अहले ईमान का शेवा नहीं है। आप सब मजबूत रहें। आरिफ रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं कभी भी ज़िंदगी में कोई बात इसलिए नहीं की कि मजमा हंसे, और हंसना वैसे भी मना है। शरीयत में मुस्कुराना है। कहका लगा के हंसने से अपनी रूटीन में भी परहेज करना चाहिए। वो कहते हैं कि एक बादशाह था, इसका भी जहन बन गया था कि ये पता नहीं क्या हो जाता है। कुछ लोग ये हमारे जहन बढ़ाते हैं, खुद बढ़ाते हैं। ये जो तावीज़ धागे वाले लोग हैं, ये और इजाफा करते हैं इसके अंदर, ये और कहानियाँ बना बना के देते हैं, और लोग ज़्यादा उलझ जाते हैं। वो जो एक बादशाह था, तो वो शिकार करने जाता था। उसके जहन में ये ख्याल था कि रास्ते में कोई बंदा मत्थे लग जाए तो मेरा शिकार ठीक नहीं होता। तो फिर वो क्या करता, जब वो सफ़र के लिए निकलता तो लोगों से कहता मेरे लिए सारे रास्ते खाली करवा दो, मैंने शिकार के लिए जाना है। लोग रास्ते खाली करवा देते। एक दिन एक आदमी बेचारा एक आंख से उसे नज़र ही नहीं आता था। वो कहीं जंगल से लकड़ियां काट के आ रहा था, तो अचानक वो सड़क पे चढ़ गया। इसके सिपाहियों ने वैसे तो बहुत बड़े बंदे हटाए थे, उन्होंने पकड़ लिया और बादशाह के सामने पेश किया। तो बादशाह ने कहा कि तुम्हें नहीं पता कि जब मेरे रास्ते में कोई आए तो मेरा शिकार ठीक नहीं होता, इसको बांध दो। दूब बड़ी सख्त थी, दरख्त के साथ बांध दिया बेचारे को। बादशाह ने कहा मैं जा रहा हूँ, वापस आता हूँ। अगर शिकार ठीक हो गया तो छोड़ दूंगा, वरना इसे कत्ल कर दूंगा। दो बंदे इसके सरहाने खड़े कर दिए तलवार लेकर। वो बेचारा सुबह से बांधा है। बादशाह चला गया। इत्तेफाक की बात यह है कि आज शिकार पहले से भी अच्छा हुआ, खूब अच्छा हुआ। बादशाह वापस आया। अब ये धूप में बंदा है, किसी ने पानी भी नहीं पूछा। तंग आमद बजंग आमद। बंदा जब पूरा तंग आए तो जंग भी बड़ी करता है। इसने कहा यार आज मरना तो है, अब मरना सच बोल के। बादशाह ने कहा इसे खोल दो, आज मेरा शिकार बड़ा ही अच्छा हुआ है, लिहाजा इसे कुछ नहीं कहना, खोल दो। रस्सियाँ खोल दी तो पता वो शख्स क्या कहता है। कहता है बादशाह एक बात मैं भी कर लूँ, मर तो जाना ही है, तो एक बात कर लूँ। कहने लगा तुमने सुबह मेरा मुंह देखा था, तुम्हारा शिकार बहुत अच्छा हुआ, दिन बड़ा अच्छा गुजरा, पर मैंने आज सवेरे तुम्हारा मुंह देख लिया है,
تو دیکھو میرے بیچارے کا کیا حال ہوا، میں صبح سے یہاں کتنی اذیت میں بیٹھا ہوں۔ اب تم خود بتاؤ، منحوس میں ہوں یا تم؟ نحوست میرے اندر ہے یا تمہارے اندر؟ اگر کوئی جوان آدمی میرے ساتھ بات کرتا ہے کہ مجھے فلاں ہو گیا ہے، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، تو مجھے اس پہ غصہ آتا ہے۔ میں کہتا ہوں اگر آپ ایسی باتیں کریں گے تو بزرگوں کو کون سنبھالے گا؟ آپ اتنی کچی باتیں کرتے ہیں۔ پر یہاں پیروں نے بھی عجیب تماشا گڑھا ہوا ہے۔ سویرے بیٹھ جاتے ہیں صبح 9 بجے تعویذ لکھنے۔ آپ قرآن شریف کا درس کب دیں گے؟ آپ حدیث کب پڑھائیں گے؟ آپ ان کو اصول فکر کب بتائیں گے؟ پیر صرف دین کا نمائندہ ہوتا ہے، صرف دین کا نمائندہ، جس نے رب رسول کا دین پڑھنا ہے اور پڑھانا ہے، جس نے لوگوں کو وہاں صرف دین سیکھ کے آگے سکھانا ہے۔ باقی کیا معنی ہے چیزوں کا؟ اس نے صرف آسان کر کے جو ہمارے صوفیاء نے دیا آگے بات پہنچانی ہے۔ دین سیکھنے سکھانے کا ہی نام ہی پیری مریدی ہے، اس کا کوئی اور معنی ہے ہی نہیں سرے سے۔ کہاں سے آ گئی ہے یہ ساری چیزیں؟ حدیث سنیں، بخاری میں موجود ہے، مسلم میں موجود ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے کا وصال حضور کی گود میں ہو گیا۔ گود میں وصال کر گئے صاحبزادے، حضور کو بڑی تکلیف ہوئی، آنکھوں سے آنسو آئے، سرکار روئے۔ صحابہ نے عرض کی حضور آپ بھی آنسو بہاتے ہیں؟ فرماتے ہیں میرا بیٹا گیا ہے، یہ آنسو محبت کی علامت ہے، ورنہ میرے دل اور زبان پہ وہی ہے جس پہ میرا رب راضی ہے۔ اتفاق کی بات دیکھیے کہ اسی دن جس دن سرکار کے صاحبزادے کا وصال ہوا، اس دن سورج کو گرہن بھی ہو گیا۔ اب جوڑنے والے باتیں خود ہی جوڑ لیتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے بات جوڑ دی، دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا وصال ہوا تو سورج کو بھی گرہن لگ گیا۔ سنو میرے دوستو، یہ عقیدت کی مضبوطی کتنا ضروری ہے، اپنے آپ کو فکری طور پر مضبوط رکھنا کتنا ضروری ہے۔ احمد مختار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن لوگوں کو مسجد میں جمع فرمایا۔ اسی وقت صحابہ کہتے ہیں کہ ہم بڑے پریشان تھے کہ حضور تو غم زدہ ہیں، نہ کچھ جہاد کی بات ہوگی نہ کوئی اور بات ہوگی، اس وقت کیوں طلب کیا؟ سب کو مسجد میں بلایا اور بلا کر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا۔ اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے، یعنی اس دن جس دن صاحبزادے کا وصال ہوا، وصال کی گھڑیاں ہیں، حضور نے سب کو مسجد میں بلایا۔ میں بخاری مسلم پڑھ رہا ہوں، حضور نے فرمایا لوگو، سورج اور گرہن کا لگنا اللہ کی نشانیوں میں سے نشانی ہے، جب یہ لگے استغفار پڑھا کرو، نماز پڑھا کرو، اللہ کے حضور حاضر ہوا کرو۔ فرمایا کسی شخص کے دنیا سے جانے کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اپنے عقیدے کو مضبوط رکھو، اپنے معاملات پر غور رکھو، کبھی بھی کوئی کچی بات نہ کرے، کوئی بات نہ کرے، کسی بھی موقع پہ نہ کرے۔ ہم تو صوفیاء کرام کے جاننے والے ہیں، اور وہ لوگ تو اتنے مضبوط تھے، نظریات کے اتنے پکے تھے، تو ہر شخص کو کہتے تھے دیکھنا تیرے دل میں غیر کا خیال نہ آئے، صرف رب اور اس کے رسول کا خیال رہے۔ یہ اللہ والوں کا خیال جو ہوتا ہے، چونکہ یہ اللہ والے ہیں، اس کو ہم غیر کا خیال کہتے ہی نہیں۔ ایک بات اور آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے، اس پر بھی آپ ضرور توجہ دیں۔ ایک تیسری بات جو عرض کرنی ہے وہ ہے کہ دوسروں کے جذبات کا، احساسات کا خیال رکھنا میرے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا خوبصورت جوز ہے۔ یعنی دوسروں کے جذبات کا خیال رکھیں۔ آپ دیکھیں، آپ کو نہ اس مضمون کے درجنوں حدیثیں ملیں گی۔ حضور فرماتے ہیں میرا دل چاہتا ہے کہ میں لمبی نماز پڑھاؤں۔ نماز کس کی؟ اللہ کی۔ دل چاہتا ہے کہ لمبی نماز پڑھاؤں، لیکن پھر مجھے خیال آتا ہے پیچھے بچوں کا، بیماروں کا خیال آتا ہے۔ حضور رب کی نماز خیال بندوں کا،
نماز میں اس لیے لمبی نہیں کرتا کہیں لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ فرماتے ہیں میرا دل چاہتا تھا کہ تہجد کی نماز تم پر ضروری قرار دے دوں، پر تمہیں تکلیف ہوگی، لہٰذا میں یہ کام نہیں کرتا۔ میں اپنی چاہت نہیں دیکھ رہا، تمہاری نیند دیکھ رہا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں دل کرتا تھا مسواک کو وضو کے ساتھ ضروری قرار دے دوں، پر تمہیں تکلیف ہوگی، لہٰذا میں یہ کام نہیں کرتا۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں۔ مسلم شریف میں حدیث ہے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا گیا، حضور یہ امام لمبی نماز پڑھاتے ہیں، ظاہر ہے قرآن شریف ہی پڑھتے ہوں گے، اچھے جذبات کے ساتھ کرتے ہوں گے، لیکن حضور نے بڑی تنبیہ فرمائی اور فرمایا میں لوگوں کو دین کے قریب کرتا ہوں تو دور کرتا ہے۔ لوگوں کو نماز پڑھائے تو اعتدال کے ساتھ پڑھا، درمیانے طریقے سے پڑھا۔ خود پڑھنی ہے تو جتنی مرضی پڑھ، تھوڑا سا نہ جذبات کا خیال کریں۔ تو دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کا مقصد آپ کو صحیح سمجھ آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔